نوازنے پہ آئے تو نواز دے زمانہ، آہا سماعت فرمائیے گا۔ تو کریم جو ٹھہرا، ہاں کرم کا کیا ٹھکانا۔ انگنا سائی کے انگنا، انگنا انگنا سجائیں گے تارک ہمیں تو بابا کا دیدار کرنا ہے، تارک
نظامی کو تیری نسبت کا سہارا، احمد نظامی کو تیری نسبت کا سہارا، فوراً ہی مل گیا ہمیں کشتی میں سہارا، فوراً ہی مل گیا ہمیں کشتی میں سہارا، سندرم نے سائیں تجھے دل سے پکارا، سندرم نے سائیں تجھے دل سے پکارا،